السلام علیکم. آج آپ دیکھیں گی بہت ہی یونیک سٹائلش سلیو ڈیزائننگ، بہت ہی خوبصورت ڈیزائننگ فور سیزن، یعنی کہ ہر سیزن میں آپ اس طرح کی سلیوز پر ڈیزائننگ اپلائی کر سکتی ہیں. اس میں فریلی، بٹنز، ڈوری پائپنگ، کٹ ورکس، پن ٹکس اور بہت ساری لیسز کی مدد سے یہ سلیو ڈیزائن بنائے گئے ہیں. ہر طرح کی ڈیزائننگ آپ کے لیے اپلوڈ کی جاتی ہے تاکہ آپ اس طرح کی ڈیزائننگ کو دیکھ کر اپنے جو بھی ڈریسز ہیں، سمپل ہیں، کیجول ہیں، فارمل، سیمی فارمل، ویڈنگز، پارٹی یا آفس ورکر کے لیے یا آپ اسٹوڈنٹ ہیں، ہر طرح کے فیبرک پر یہ ڈیزائننگ آپ اپلائی کر سکتی ہیں. اگر آپ کا پلین فیبرک ہے تو اس میں آپ کوئی بھی ایسے پن ٹکس، مختلف لیسز سیم کلر کی یا کلر کنٹراسٹ یا کٹ ورکس بھی بنا سکتی ہیں. پرنٹڈ پر بھی آپ اسی طرح سے سیم پلین فیبرک کی ڈیزائننگ کو نمایاں کرنے کے لیے کوئی بھی کلر لے سکتی ہیں. ڈیئرز، یہ ڈیزائننگ دکھانے کا مقصد یہی ہوتا ہے، میری وہ بہنیں، پیاری بہنیں جو گھروں میں سٹیچنگ کرتی ہیں، اپنے کسٹمرز کو ڈیزائنز بھی دکھاتی ہیں اور جو خود سیکھتی ہیں وہ بھی ڈیزائن کو دیکھ کر فالو کرتی ہیں، سیو کرتی ہیں تاکہ جب وہ اپنے ڈریسز کو سٹچ کرنے لگیں تو ان کے ذہن میں آئیڈیا آ جائے کہ مجھے کون سا ڈیزائن بنانا ہے، اس کی پک دیکھ لیں اور فوراً وہی ڈیزائننگ آپ سیم اسی ٹرک سے اپلائی کر سکتی ہیں. ڈیئرز، یہ اونلی ڈیزائننگ آئیڈیاز ہیں، آپ میرے چینل میں ان کی کٹنگ سٹیچنگ کی ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں اگر آپ سیکھنا چاہتی ہیں بہت ایزی میتھڈ کے ساتھ. میں اپنے پیاری بہنوں کے لیے ویڈیوز بنا کر اپلوڈ کرتی ہوں اور اس کے علاوہ ادر چینل خوشی خوشی پر بھی آپ کٹنگ سٹیچنگ ڈیزائننگ دیکھیے گا. چینل کی ڈسکرپشن میں خوشی خوشی چینل کا لنک ہے، اگر آپ اس پر بھی دیکھنا چاہتے ہیں تو پلیز اس چینل کو بھی فالو کر سکتی ہیں، کیونکہ میرا مقصد ہوتا ہے آپ کو ڈیزائننگ اور آئیڈیاز دینے کے ساتھ ساتھ ڈی آئی وائی یعنی فل ٹیوٹوریل سٹیچنگ کے ایزی سے ایزی میتھڈ جو بھی آپ کو لگتا ہے آپ دیکھ کر سیکھ سکتی ہیں. اور اس کے علاوہ مارکیٹ انفارمیشن ویڈیوز بھی ہوتی ہیں، اور اس کے علاوہ آپ مہندی ڈیزائنز اور لیسز اور بیڈ شیٹ اور بائی کی کلیکشن، ڈیزائننگ آئیڈیاز اور آرڈر نمبر جہاں سے آپ بائی بھی کر سکتی ہیں. ڈیئر، میرا مقصد ہوتا ہے آپ کے لیے ڈیلی ڈیزائننگ کو اپلوڈ کروں اور ساتھ ساتھ کٹنگ سٹیچنگ کی ویڈیوز بھی، تاکہ جو ٹیلر ڈیزائننگ کرتے ہیں انہیں بھی ہیلپ ملے اور جو ہماری لیڈیز، میری پیاری بہنیں گھروں میں ڈیزائننگ فالو کرتی ہیں انہیں بھی ہیلپ مل سکے. تو ضرور اپنا فیڈ بیک دیتی رہا کریں کہ آپ کو کس کس ٹاپک کی ویڈیوز دیکھنا زیادہ اچھی لگتی ہیں. اوکے.